السلام علیکم، یہ اسرا یونیورسٹی ہے ان اسلام آباد کیمپس، وہاں پہ جابز آئی ہوئی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو اسسٹنٹ پروفیسرس کی جاب ہے، اور اس میں ڈفرینٹ سبجیکٹس ہیں جس میں بایو کیمسٹری بھی ہے۔ اس کے علاوہ ڈفرینٹ جابس اور بھی ہیں اس میں، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسلام آباد کی طرف موو کرنا چاہیں تو یہ آپ کے لیے بیسٹ موقع ہے کہ آپ یہاں پہ اپلائی کریں۔